وبما أني قادري أقول أدرك عبدك جيلاني أدرك عبدك جيلاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأكمل التسليم. نهاية احترام اور کمال اہتمام کے ساتھ سید کائنات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ دیکس پناہ میں نذرانۂ درود و سلام پیش کرنے کا شرف حاصل کریں. اللہ رفیقان گرامی اور عزیزان ملت اسلامیہ، میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں پاتا کہ میں کچھ ضروری اور اہم باتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں. ایک طرف ضعف پیری کے بہت کم علماء ہوں گے جو میری عمر کے ہوں، دو شوال کو میری عمر کے 86 سال پورے ہو چکے اور اب دو ذی قعدہ سے 6 ذی قعدہ آ گئی، تو ایک مہینہ 4-5 روز اور آگے ہو گئے. تو ایک تو یہ ہے، دوسرے اس پر اعراض پیری ہیں جس میں آدمی مختلف امراض کا شکار ہوتا ہے اور دائم المریض جیسا وہ ہوتا ہے، مگر کرم ہے رب قدیر کا اور کرم ہے میرے آقاؤں کا اللہ کے فضل سے کہ میں اب بھی کچھ کام شریعت کے اور دین و طریقت کے انجام دے لیتا ہوں. آپ حضرات کے سامنے میں کھڑے ہو کر بیان کرنے کی سعادت بھی حاصل کر رہا ہوں. رفیقان گرامی اور عزیزان ملت، کتنے ایسے میرے شاگرد بھی ہیں جن کی داڑھی میری داڑھی سے زیادہ سفید ہے، بلکہ بالکل سفید ہے. ایسے بھی میرے شاگرد، بہت بعد کے شاگردوں کی یہ میں فہرست پیش کر رہا ہوں.
ورنہ شروع کے شاگردوں کی بات تو الگ رہی. خیر اب مجھے عرض یہ کرنا ہے کہ میں اور میرے والد گرامی حضور صدر الشریعہ بارگاہ اعلی حضرت کے غلام ہی کے طور پر رہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ نے اہل سنت و جماعت کی تائید و تقویت اور اس کی اشاعت و استحکام کے لیے بہت سے سفر پٹنہ جو بہار کا مرکزی شہر ہے وہاں کا سفر کرتے تھے. اس زمانے میں حضرت مولانا قاضی عبد الوحید صاحب قاضی عبد اللطیف صاحب یہ حضرات اعلی حضرت کے دست و بازو کی حیثیت سے تھے. الحمدللہ قاضی صاحب نے صدر الشریعہ علی رحمہ فرماتے ہیں کہ ان کا میں ان کے دار العلوم مدرسہ حنفیہ میں جس کی طرف سے تحفہ حنفیہ نام کا ایک رسالہ بڑا ہی علمی اور معلوماتی اور دینی مجلہ تھا. اس کی اشاعت ہوتی تھی اور اسی میں حضرت صدر الشریعہ صدر المدرسین تھی. فرماتے ہیں ایک بار میری موجودگی میں سیدنا اعلی حضرت تشریف لائے. قاضی صاحب نے مجھ سے فرمایا کہ آپ حضرت آپ اعلی حضرت سے مرید ہو جائیں. میں نے ان کی فرمائش اس وجہ سے بھی قبول کر لی کہ اعلی حضرت رضی اللہ عنہ میں وہ کمالات مجھے نظر آئے جو اور کہیں مجھے نہیں نظر آئے. اس لیے فوراً میں آپ کے دستے حق پرست پہ بیعت ہوا. میرے اوپر قاضی صاحب کا احسان ہے کہ انہوں نے اعلی حضرت سے مرید ہونے کا مجھے مشورہ عطا کیا. اس سے آپ سمجھیں کہ حضرت صدر الشریعہ اعلی حضرت کے بارے میں کیا نظریہ رکھتے تھے جو فرما رہے ہیں کہ قاضی صاحب نے مجھے ان سے مرید ہونے کا مشورہ دیا. یہ مشورہ دینا میرے اوپر احسان. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے مشورے سے مجھے اللہ کی ایک عظیم نعمت مل گئی. یعنی رشتہ ارادت نہیں ہے بلکہ بہت بڑی نعمت. الحمدللہ جب سے حضرت صدر الشریعہ اعلی حضرت کی بارگاہ میں رہنے لگے تو ایسے گرمیدہ دن بدن گرمیدگی میں اور بارفتگی میں ترقی ہی ہوتی رہی. آپ فتویٰ لکھتے یا لکھاتے لکھاتے جب تھک جاتے تو کسی کو بلا کر کہتے اعلی حضرت کی فلاں نعت پڑھو. کبھی کبھی علامہ زمن سیدی علامہ حسن رضا خان صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ سبحان اعلی حضرت کے چھوٹے بھائی تھے جن کے
یہ پوتے پڑ پوتے حضرات سبحان اللہ حضور حسن میاں شہزادہ اب یہ بس دو ہی حضرات وہ نعت سماعت کرتے تھے, یہ ان کی عقیدت تھی. اعلی حضرت کی جب نعت کوئی پڑھتا اور آپ سنتے, میں نے بارہا مشاہدہ کیا کہ آپ کی آنکھوں سے موتیوں کا سلسلہ اس طرح سے ایک دوسرے سے گتھا ہوا, کن کا ازالہ. سبحان اللہ سبحان, کیا عقیدت تھی, کیا عمل تھا, اور کیا آپ کی تدبیر طریقت, یہ اس سے آپ کو اندازہ. الحمدللہ میں نے بھی اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ سے اپنے محبت اور سلسلے اخذ کا ایک رابطہ مضبوط رکھا ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے بہت زیادہ اس بارگاہ سے فیض لینے کا سلیقہ آیا, مگر الحمدللہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ سے اتنا گرمی دی کا میں رزلٹ پاتا ہوں کہ میں اپنے اندر بڑھاپے میں بھی اشاعت حق ہمت جوانوں سے کم نہیں رکھتا. سبحان اللہ سبحان اللہ, بہت اچھا, ماشاءاللہ. کتنے ایسے جوان نظر آتے ہیں جب کڑی منزل آ جاتی ہے تو اس وقت کسی کا رد کرتے ہوئے پیچھے ہٹ جاتے ہیں, مگر الحمدللہ مجھ میں یہ سب بات نہیں پائی جائے. مشکلات میں سمجھتا ہوں کہ مشکلات کا علاج اعلی حضرت کی بارگاہ سے آ جاتا ہے. سبحان اللہ, حضور سرکار مفتی اعظم اعلی حضرت رضی اللہ عنہ جن کے بارے میں فرماتے تھے کہ میرا یہ بیٹا ولی, وہ میرے, اب آپ یہاں سے جوڑتے جائیں کہ حضرت صدر الشریعہ کی اولاد میں کوئی بھی صدر الشریعہ کا مرید نہیں, اور اعلی حضرت صدر الشریعہ کو کتنا قریب رکھتے تھے. الملفوظ میں ایک جگہ فرمایا, میں مولوی امجد علی سے محبت کرتا ہوں اور ان کو قریب رکھتا ہوں, کچھ لوگوں کو اس پر اعتراض ہوتا ہے, مگر وہ یہ نہیں جانتے کہ میں ان کے کاموں کی صلاحیت کی بنا پر اپنے قریب رکھتا ہوں. اتنا قریب کہ اب ایک فرمائش صدر الشریعہ کرتے, حضور بد مذہبوں کے کئی تراجم مسلمانوں میں اردو تراجم پھیلے, ایک ترجمہ آپ فرما دیں. فرمایا میرے پاس وقت کہاں ہے, حضور وقت نکالنے سے نکلے گا کہ نہیں میرے پاس وقت نہیں. بار بار آپ نے اصرار کیا, فرمایا ٹھیک, بد مذہبوں کے جتنے تراجم مل جائیں سب کو اکٹھا کیا جائے, کوئی ڈاک سے نہ منگوایا جائے, کیونکہ وہ تراجم قرآن مجید کے بین السطور ہیں اور ڈاک میں بے حرمتی ہوگی مصحف شریف, اس لیے سفر کر کے لانا ہوگا.
فارسی کے تراجم بھی لائے جائیں۔ تیسری شرط، سب سے کڑی شرط یہ کہ جتنا ترجمہ میں لکھوا دوں اس کو تفسیر کی متداول تمام کتابوں سے ملایا جائے، جہاں اعتراض کی جگہ ملے اس پر نشان لگا کر میرے سامنے پیش کیا جائے۔ اب یہ کام کون کرتا؟ کس مولوی کو اتنی فرصت کہ وہ کتابوں کا مقابلہ ایک ترجمے سے کرے؟ اب یہ حالات، مگر الحمدللہ حضرت صدر شریعہ فرماتے ہیں کوئی تیار نہ ہوا میں نے وہ کام کیا۔ روز آنا عشاء کی نماز کے بعد میں اعلی حضرت کی لائبریری میں بیٹھ جاتا، متداول تفاسیر سے 2:30 سے 3 بجے رات تک ان کے لکھائے ہوئے ترجمے کو روز آنا میں مقابلہ کرتا، اعتراض کی جگہ میں پیش کرتا۔ تو عرض یہ میں کر رہا تھا کہ حضرت صدر الشریعہ نے پورے قرآن حکیم کا ترجمہ عصر کی نماز یا قیلولہ کے وقت میں اعلی حضرت املا کراتے، آپ لکھتے، اور فرماتے ہیں روز آنا میں رات کا کھانا 3 بجے رات کو کھاتا۔ ارے رفیقان گرامی، بہرحال عرض یہ کرنا ہے کہ حضور صدر الشریعہ نے اپنے 4 بیٹوں کو اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کے دست اقرت پر بیعت کرایا۔ ان کے بعد جتنے بیٹے ہوئے اور بیٹیاں سب نے سرکار مفتی اعظم کے دست اقرت پر بیعت۔ میرے گھر میں کوئی صدر الشریعہ کا مرید نہیں، میں بھی غلام ہوں سرکار مفتی اعظم کا۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ بہت سے پیروں کو میں نے دیکھا کہ جب خلافت ملی اپنی اولاد میں سے کسی کو کسی دوسری بلکہ اپنی اصل خانقاہ میں بھی پہنچنے نہیں دیتے۔ پھر میرے بھائیوں کی جتنی اولاد میں مفتی اعظم کا زمانہ پایا سب ان کے دست حق پر پرسپر بری۔ ان کے بعد سب یہاں تک کہ مولانا ابو یوسف ازہری، وہ بھی تاجشریعہ کے اندر۔ سمجھ گیا آپ؟ میری بیٹیاں تاجشریعہ کے اندر، کوئی بیٹی مفتی اعظم کے زمانے میں تھی نہیں، ورنہ انہی کی کنیز ہو۔ بہرحال ہماری خانقاہ صدر الشریعہ کے خانقاہ اعلی حضرت کا آستانہ۔ بس الحمدللہ میں نے حضور تاج الشریعہ کے ساتھ بے لاکھ اپنا رشتہ محبت و عقیدت جوڑے رکھا، اور اب بھی میرا وہی تعلق ہے۔ اسی رشتے نے مجھے مجبور کیا اس بات پر کہ قاضی القضاۃ کا منصب، لوگ کہتے تھے آپ، میں نے کہا آپ جو چاہے گا کرے گا، مگر یہ عہدہ قبول نہ کرے گا۔ اس لیے جب میں نے کئی مہینے تک انتظار کیا کہ تاجشریعہ چلے گئے اور اب تک یہ عہدہ خالی ہے، میں نے حضور اسجد میاں
مدد العالی کے لیے اپنے فقی کی نار جو شرعی کو دل آف انڈیا بریلی شریف کا ہوتا ہے اس میں میں نے آپ کے قادر قدرت کے منصب کا اعلان کیا. اس میں بھی کتنے لوگوں نے مجھ سے اصرار کیا مگر میں نے کہا کہ جو فیصلہ مجھے کرنا تھا کر دیا. اب قبول کروانا آپ کا بھی کام ہے میرا بھی کام. بہرحال الحمدللہ ہم سچے غلام ہیں در اعلی حضرت. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بصارت بصیرت عقیدت سے نوازتا رہے. مجھ سے حضرت نے ایک عمل کے بارے میں فرمائش کی. میں نے کہا سارا عمل تو مجھے سرکار مفتی اعظم نے عطا فرمایا اس لیے اب کے ذکر استیلائے عشقی اور استیلائے نقش بندی اجازت دے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو حضور تاج الشریعہ کا سچا پکا ظاہری باطنی ہر اعتبار سے جاتا نصیب بنائے اور اعلی حضرت کا فیض کا دریا کی طرح سے حضور تاج الشریعہ کی طرف موجدن تھا. اللہ تعالی اس کا رخ حضرت اچک کی طرف سمجھ میں آ گئی بات. اب قل کے وقت سے زیادہ میں نے وقت لے لیا وہ بھی صرف اس لیے میں نے بات تھوڑی سی لمبی کی تھی کہ حضرت کے آنے میں تاخیر ہو رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی فضل فرمائے. میں نے چند باتیں کہی اور ہم لوگ امن پسند ہیں تو جماعت کوئی فرق نہیں. میں نے غور کیا مطالعہ کیا کوئی قیامت تک زندہ رہنے والا نہیں. جو رہ جائیں گے قیامت آنے سے پہلے جو سور پھونکا جائے گا اسی میں سب کل سب کے سب معدوم ہو جائے گا. پھر احیاء موتا ہوگا قبروں سے اپنے اپنے مر گھٹوں سے سب اٹھ کر آئیں گے. جو جہاں ہوگا وہاں سے آئے گا پیغام. یہ پیغام اعلی حضرت ہے کہ حضرت کے طریقے پر مسلک اعلی حضرت پر مذہب اہل سنت پر زندہ رہا. فرمایا میرے آقا نے پہلی منزل آخرت کی قبر ہے جو اس میں نجات پا گیا آگے نجات پاتا چلا جائے گا جو اس میں پھنس گیا آگے اور زیادہ پھنسے گا. آپ پھنسنا چاہتے ہو تو جو چاہو کرو اور اگر چاہتے ہو کہ رونا نہ پڑے ہنستے رہے شاد ماں رہے تو اس کے لیے مسلک اعلی حضرت کو مضبوطی سے تھامو اور صلح کلیت کو ٹھوکر مارو. کوئی رشتے دار ساتھ نہ دے گا.